यहां तक तो हजरत लुकमान अलैह रहमा का जिक्र हुआ। हजरत लुकमान अल्लाह के बहुत ही फरमाबरदार बंदे थे, अल्लाह के शुक्रगुजार बंदों में इनका खास मकाम है। सर से पातक ये अल्लाह की शुक्रगुजारी आईना बने हुए थे। इन्होंने अपनी जिंदगी में खुदा को नहीं भुलाया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें जिंदा जावीद कर दिया, इन्हें इस काबिल बना दिया कि तारीख इन्हें फरामोश नहीं कर सकती, इंसानियत इन्हें फरामोश नहीं कर सकती। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ, अल्लाह ताला फरमाता है हजरत लुकमान की जिंदगी का वो लम्हा तब लुकमान ने अपने बेटे से कहा, अल्लाह फरमाता है याद करो उस वक्त को जबकि लुकमान ने अपने बेटे अपने फर्जंद से कहा, अनअम या अशकर उनके फर्जंद के नाम थे, या अनअम नाम था हजरत लुकमान के बेटे का या अशकर, अशकम या अनअम ये नाम था हजरत लुकमान के फर्जंद का। हजरत लुकमान एक दिन उनसे कह रहे थे, उनका ये कहना अल्लाह को पसंद आ गया, बेटे को नसीहत करना लुकमान का अल्लाह ताला को बहुत पसंद आ गया, तो अल्लाह ताला ने उनके जिक्र को कुरान का हिस्सा बना दिया। وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ, याद करो उस वक्त को जबकि लुकमान ने अपने बेटे अनअम या अशकम से कहा, وَهُوَ يَعِظُهُ, अपने बेटे को नसीहत करते हुए लुकमान ने जो अपने बेटे से कहा, या बुनैया, ए मेरे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, देख अल्लाह का किसी को शरीक न ठहराना, किसी को खुदा का शरीक न जानना, किसी को खुदा का साझी न समझना, खुदा की जात की तरह किसी मखलूक की जात है ये ना समझना, खुदा की सिफात की तरह किसी के सिफात हैं ये हरगिज हरगिज न जानना। अल्लाह तबारक व ताला बेमिसल है, लाइसा कमिसल ही शाई, उसकी तरह कोई जात नहीं, कोई मखलूक नहीं, कोई शय नहीं, ना आसमान उस जैसा है, ना जमीन उस जैसी है, ना चांद उस जैसा है, ना सूरज उस जैसा है, न सितारा कोई उस जैसा है, न कहकशा उस जैसी है, न खौसे खजा उस जैसी है, न बहते दरिया उस जैसे हैं, न सातों समंदरों में कोई समंदर उस जैसा है। हवाएं उस जैसी हैं, न मौसम उस जैसे हैं, ये भरी पूरी कायनात उसकी मखलूक है, वो खालिक है। ये जो कायनात दिखाई दे रही है, इस कायनात की हर चीज अल्लाह की मखलूक है, और अपने पैदा होने में और अपनी बखा में अल्लाह की मोहताज है, और अल्लाह ताला कायनात का मोहताज नहीं, कायनात का पैदा करने वाला है, खालिक है, क्रिएटर, तो मखलूक खालिक के जैसी नहीं हो सकती, खालिक मुनफरिद है, वो मखलूक जैसा नहीं, वो बेमिसल है, बेमिसाल है, बेनजीर है, वो मुनफरिद है, यकता है, यगाना है। मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अजहमा दर सिफात व जात जुदा लैसा शैउन कमिसलिही अबदा, अल्लाह तबारक व तआला की
ذات میں اور صفات میں، اللہ اپنی ذات اور صفات میں تمام مخلوقات سے جدا ہے، یگانہ ہے، منفرد ہے. کسی مخلوق کی کوئی صفت اللہ کی کسی صفت کے جیسی نہیں، کسی مخلوق کی ذات اللہ کی ذات کی جیسی نہیں. اس کی ذات بھی بے مثل ہے، اس کی ہر صفت بے مثل ہے. تو لقمان نے، حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کیا فرمایا؟ لا تشرک باللہ. اے میرے بیٹے، یا بنیا، اے میرے بیٹے، یہ پیار کا لفظ ہے، اس سے پیار ٹپک رہا ہے. یا بنیا، یا ابنی نہیں فرمایا، اے میرے بیٹے، یا بنیا. یہ مصغر صیغہ ہے، تصغیر کا صیغہ ہے، پیار کے لیے استعمال ہوتا ہے. یا بنیا یعنی میرے پیارے بیٹے. تو معلوم یہ ہوا اس آیہ کریمہ سے کہ نصیحت کا کام، واعظ کا کام، تبلیغ کا کام سب سے پہلے اپنے گھر والوں سے شروع کرنا چاہیے. حضرت لقمان نے محلے والے کو نصیحت نہیں کی پہلے، شہر والے کو نصیحت نہیں کی پہلے، اپنے بیٹے جو ان کے گھر میں تھا، اشکم یا انعم، اس سے اپنی نصیحت کا آغاز کیا، اپنی نصیحت اور تبلیغ کے سلسلے کا آغاز کیا. اپنے بیٹے سے نصیحت، اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں. آج ہمارا کیا حال ہے؟ ہم خطیب اکبر کہلاتے ہیں، بے مثال مقرر کہلاتے ہیں، قدیم النذیر وائز کہلاتے ہیں. ہماری واعظ و نصیحت کی خوشبو سے شہر مہک رہا ہے، محلہ مہک رہا ہے، دھوم مچی ہوئی ہے ہماری تبلیغ کی، دھوم مچی ہوئی ہماری موعظت کی، ہمارے پند و نصیحت کی. گھر والے ہمارے جاہل ہیں، ہم نصیحت کرتے ہیں محلے والوں کو، ہم نصیحت کرتے ہیں مسجد میں آنے والے مصلیوں کو، ہم نصیحت کرتے ہیں، دین کی باتیں سکھاتے ہیں شہر والوں کو، دنیا بھر کے لوگوں کو. نصیحت نہیں کرتے تو بیوی کو نصیحت نہیں کرتے، بیٹوں کو نصیحت نہیں کرتے، گھر والوں کی نصیحت کے فرض سے ہم غافل ہیں. یہ طریقہ نہیں ہے اسلامی. تبلیغ کا آغاز کرو تو پہلے مقدم رکھو اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو. تو حضرت لقمان نے کیا کیا؟ اپنے بیٹے سے آغاز کیا نصیحت کا. اور کیا، اور نصیحت کن لفظوں میں کی؟ سختی کے ساتھ، ڈانٹ پلاتے ہوئے نہیں، نرم لہجے میں، بڑے پیار بھرے انداز میں کہا، یا بنیا، اے میرے بیٹے، اے میرے پیارے بیٹے، لا تشرک باللہ، اللہ کا شریک کسی کو نہ ٹھہرا، کسی کو اللہ کے جیسا نہ سمجھ، اللہ اللہ ہے، بندہ بندہ ہے. اور رب رب وان تنزل والعبد عبد وان ترقى، نہ پاؤں پھیلائے حد سے کوئی کہ بندہ بندہ، خدا خدا ہے. لا تشرک باللہ، کسی کو اللہ کا شریک نہ سمجھ، اللہ کے یعنی اللہ کے مانند نہ سمجھ، اللہ کا مثل نہ سمجھ، اللہ کا نظیر نہ سمجھ. لا تشرک باللہ. تو اس سے کیا بات معلوم ہوئی؟ کہ پہلے عقائد کی اصلاح ہونی چاہیے، عمل کی اصلاح سے پہلے عقیدے کی اصلاح ہونی چاہیے، عمل کی تبلیغ بعد ہو، پہلے عقیدے کی تبلیغ ہو. حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت لقمان کیا کر رہے ہیں؟ اپنے بیٹے کے عقیدے کی اصلاح کی بات کر رہے ہیں، اپنے بیٹے کو عقیدے کا درس دے رہے ہیں کہ کیا صحیح عقیدہ ہے. اللہ لا شریک ہے، وحدہ لا شریک ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں اس کی بے شمار مخلوقات میں. اللہ تبارک و تعالی نے جن چیزوں کو بھی پیدا کیا، ان چیزوں میں جمادات،